You're watching MLS Legal TV. Share it and like it. Channel is for you. Your question answered here. MLS Legal TV. नाज़रीन, MLS लीगल टीवी की जानिब से आपको खुश आमदीद। बहुत बहुत शुक्रिया, आप हमारे चैनल को देख भी रहे हैं और लाइक भी कर रहे हैं और आपकी ईमेल्स भी मौसूल हो रही हैं। हमारे साथ हस्ब इरादा हस्ब वादा हमारे मेहमान और इस शो की जान मकबूल मलिक सोलिसिटर मौजूद हैं। आपकी तरफ से मैंने खुश आमदीद कहेंगे। मलिक साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू बहुत बहुत आपका फिर हमें याद करने का इस वीक, और नाजरीन को और सबको मेरा सलाम और हाजरीन को भी। और लोधी साहब, ये जो पिछले हफ्ते आपने थोड़ी सी मिस किए हैं ना, ये मुझे फ़ोन तो बहुत आए हैं कि क्या हुआ है, लोधी साहब ठीक तो हैं? कहते आप तो कभी मिस नहीं करते थे। मैंने ये नहीं कहा कि लोधी साहब ठीक नहीं है, मैंने कहा वैसे लोधी साहब ज़रा छुट्टियों पे गए होते। दरअसल क्या है कि कुछ गर्मी इतनी ज़्यादा पड़ रही है ना, तो दिल नहीं करता कि धूप में निकल के आए। खैर, आपके इधर तो बड़ा अच्छा एसी चल रहा है, लेकिन फिर भी मुझे पसीना आ रहा है। हम चलते हैं अपने प्रोग्राम की जानिब। नाज़रीन, हमारे पास जो इस वक्त प्रोग्राम की जो हमारे फॉर्मेट होता है वो होता है सिर्फ फैमिली लॉ, कानून और थोड़ी सी पॉलिटिक्स का मिक्सचर होता है, ये अचार होता है। आज हम जो पूछने वाले हैं हमारे मकबूल मलिक साहब से कि ये बताइए कि जो बरतानिया के अंदर कानून साजी है या जो कानून हैं वो आने वाले वक्त में क्या सख्त हो रहे हैं या उनमें कोई आसानियाँ भी होंगी? देखिए, कानून जब भी कोई कानून बनता है ना, ये तो फेयर सिस्टम कहते हैं कि हमें इसे फेयर और फास्टर सिस्टम करना चाहते हैं। जैसे ये लगाएं कि पॉइंट बेस्ड सिस्टम है। पॉइंट बेस्ड सिस्टम ये है कि हमें जो ब्रेन्स चाहिए वो हमें चाहिए, वो लोग थे कि वो जल्दी आ सके। उनमें से कई वीज़े इन्होंने किए हैं नए कि लोग उनको तकलीफ़ ना हो यहाँ आने की। ठीक, लेकिन दोस्त आर पीपल, दोस्त आर हाईली स्किल्ड कह लें उनके लिए। बात रही ऑर्डिनरी पीपल, रोज़ लोगों को जो मसला होता है ना, वो ये है कि अपनी फैमिली को मंगाने का, अपने स्पाउस को, अपने हस्बैंड को, अपने बच्चों को, राइट, या विजिटर को। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को वो कानून वही है। अगर आपने अपनी वाइफ को मंगाना है या हस्बैंड को मंगाना है, ऑब्वियसली 18,600 आपकी इनकम होनी चाहिए और पिछले 6 महीने वो इनकम आपको शो करनी पड़ेगी ग्रॉस। ठीक है। आपके पास यहाँ रिहाइश होनी चाहिए, वो भी आपको शो करनी पड़ेगी कि ये रिहाइश इनफ है। ठीक। दूसरा, आपकी शादी हुई है और यू हैव मेट और आपका कॉन्टैक्ट है अभी एंड यू स्टिल सपोर्टिंग हर। ये तो चीज़ें रही हैं जो चाहिए। लेकिन वो असेस कैसे करते हैं? इट्स वेरी सिंपल। क्या आपकी अर्निंग है, क्या आपकी शादी हुई है, जेन्युइन शादी है? अगर जेन्युइन है तो क्या आपके पास रिहाइश है और क्या ये लॉन्ग लास्टिंग है? अगर ये है तो आपको वीज़ा इशू हो जाता है। ठीक है। अब बात रही कि लोग फियांसे भी मंगाना चाहते हैं। फियांसे का भी यही है, लेकिन उसमें यह है कि शादी ना हुई और इरादा हो कि यहाँ आके शादी करनी है। अच्छा, शादी ना हो, बाकी सब कुछ यही चाहिए, लेकिन इरादा है कि यहाँ आके शादी करनी है। वो कैसे प्रूव करते हैं कि हम पहले मिले हुए हैं, हमारी एंगेजमेंट हुई है और हम यहाँ, ये हाल बुक हुआ है और हमने आके यहाँ शादी करनी है। या ये कह सकता लड़का या लड़की कि मैं अपने मुल्क गई थी, वहाँ से मेरी मुलाकात हुई है, वो भी इसमें शामिल? बिल्कुल, ये तो मैट हो गया ना, वो तो करना पड़ेगा। ठीक है। और ये हो गया फियांसे का वीज़ा। मैंने तो इट्स द सेम थिंग, चीज़ें वही चाहिए, लेकिन उसमें थोड़ा सा तरीका ये रद्दो बदल कर दो। कानून में थोड़ा रद्दो बदल है, वो आपको बताया। और बाकी अर्निंग की बात रही, अर्निंग की अभी भी वही है, 18,600 पर आना। और अगर एक बच्चा साथ में है तो 21,000 27,000 तक पहुंच जाता है। जितने मेंबर बढ़ते जाएंगे उतने ज़्यादा। तो मेक श्योर कि आप वो इनकम दिखा सके। ठीक है। और इनकम दिखाने के भी तरीके हैं, प्लीज़ ये ज़रूर याद रखें कि वो, इसीलिए मैं हमेशा कहता हूँ जब भी कोई एप्लीकेशन करनी है ना, क्योंकि इट्स वेरी कॉस्टली दीज डेज। सिर्फ एप्लीकेशन फीस नहीं है, जो नेशनल हेल्थ सर्विस चार्जेस है ना, वही बहुत है। वो जो फीस जमा हो जाती है मलिक साहब, वो वापस तो नहीं मिलती ना? अगर रिफ्यूज वीज़ा हो जाए तो नेशनल हेल्थ सर्विस हो जाती है। ये बहुत अच्छा सवाल किया आपने लोगों का कि फ़ीस कौन सी वापस होती, लेकिन एप्लीकेशन फ़ीस नहीं होती। ठीक है। तो लेकिन जो आपने नेशनल हेल्थ सर्विस चार्ज दिए हों वो वापस हो जाते हैं। अब बात रही बच्चों के मंगाने की। बच्चों को मंगाने का भी यही तरीका है
کہ دونوں یہاں ہوں, مدر فادر دونوں, مدر فادر یہاں ہوں, اور ان کی ایج 18 سے اگر بڑی ہو تو پھر تو اٹ از وہ انڈیپینڈنٹ ہے, رائٹ. اور پہلے تھا کہ اپنے ڈیپینڈنٹ کو منگانا, ایزی نیشنل تو بہت ایزی ہو گیا تھا, جب وہ تھے وہ اپنے ماسی تائی چاچا نانا سب کو بلا لیتے تھے, بھائیوں کو بھی. لیکن یہ تو قانون یہ ہے کہ آپ اپنے پیرنٹس کو بھی بلانا ہے نا, تو دے مسٹ بی لیونگ ان ایکسیپشنل سرکمسٹانسز. یہی سوال میں پوچھنے والا تھا. مجھے یقین ہے کہ ہمارے بہت سے ویور کے ذہن میں بھی یہ سوال آیا ہوگا کہ کچھ لوگ ایسے ہیں جن کے ایک ہی اولاد ہے اور ان کے ماں باپ اپنے ملک میں بوڑھے ہو چکے ہیں, ان کو دیکھنے والا کوئی نہیں ہے, ان کے لیے کوئی مراد ہے؟ دیکھیے, اگر تو وہ ثابت یہ کر دیں کہ ان کو کوئی دیکھ بھال کرنے والا نہیں ہے, پھر تو, اور وہ جو پیسے بھی بھیج رہے ہیں اس سے بھی نہیں اس کی دیکھ بھال ہو, دے نیڈ کانسٹنٹ کیئر, اور وہ کیئر صرف آپ ہی پیدا کرنے والے ہیں, آپ ہی دے سکتے ہیں. یہ ثابت, اسی کو کمپلیکس کہتے ہیں. یہی ایشو ثابت کرنے ہیں تو ویزا لگ جاتا ہے. ویزا لگ جاتا ہے. ناظرین, آپ کو یقیناً بہت ساری باتوں کا علم ہوا ہوگا اس گفتگو میں, ویزے کے حوالے سے اور قانون کے حوالے سے. یہ جو روانڈا کا مسئلہ ہے, یہ کیا ہوا کہ کورٹ نے مسافروں کو جہاز سے اتروا دیا, یہ کیا, اس کے ذرا بتائیے. لوگ بڑے کنفیوز ہیں اس میں کہ یہ یو کے نے سپریم کورٹ تھی یا یورپ کی جو سپریم کورٹ, اس پہ ذرا روشنی ڈالیے. لودھی صاحب, اس میں صرف 7 تھے آدمی جو واپس جا رہے تھے پورے جہاز میں, اور اٹ واز کاسٹنگ دیم 500,000 پاؤنڈ. 500,000 پاؤنڈ وہ فلائٹ. 100,000. ہاں, نیئرلی 5 ہوئے تھے, 100,000 ایچ پرسن. اور جب یہ واپس گیا تو ایک کی اپلیکیشن جو تھی نا, اور انہوں نے کہہ دیا کہ اسے نہیں بھیجنا چاہیے انٹو روانڈا, یہ یورپین کورٹ نے کہا ہے. اچھا, وہ انہوں نے سوچا کہ ابھی اگر یہ بھی چلا گیا تو یہ اٹس ناٹ ورتھ اٹ ابھی. ٹھیک, آپ نے کہا یورپین کورٹ میں اس کی یورپ, ہمارا جو یو کے ہے وہ بریکسٹ کا, لیکن ابھی نا یورپین کورٹ کا ابھی بھی فیصلہ جو ہے نا وہ سپریم کورٹ کو ماننا پڑتا ہے. لیکن اب نیا ایک قانون آ رہا ہے جسے ہم کہتے ہیں ہیومن رائٹس بل, رائٹ. وہ یہ بنا رہے ہیں کہ جو ہمارا سپریم کورٹ ہے اسی کا فیصلہ جو ہے نا وہی حتمی ہوگا, وہی فائنل وہی ہوگا. تو ابھی تک جو ہے وہ یورپین کورٹ انٹرفیئر کر کے روک سکتی ہے ابھی تک. لیکن میرا مطلب ہے اگر بائنڈنگ نہیں بھی مانتے تو اس میں اس کا یہ نہیں مطلب کہ ان کو لازمی ماننا, لیکن ابھی تک وہ مان رہے ہیں. لیکن میرا تو سپریم کورٹ کا, لیکن ہمارا قانون جو ہے نا that overtakes a lot of things. ہاں. ناظرین, روانڈا کے جو پیسنجر اتارے گئے, لوگ سمجھتے ہیں کہ پورا جہاز میں روانڈا جا رہا تھا, لیکن ایسے نہیں. ملک صاحب نے کہا وہ 5 آدمی تھے, لیکن ان کے خرچے 5 لاکھ تھے. سپریم کورٹ یورپ نے ان کو روکا ہے, یو کے نے نہیں. دیکھتے ہیں کہ آگے قانون جو چینج ہوگا اس میں کیا تبدیلیاں آئیں گی. یقیناً ہمارے مقبول ملک صاحب اس کے بارے میں بھی روشنی ڈالیں گے فیوچر میں. فیملی را کے بارے میں before we go there, میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ what we should do and what we shouldn't do regarding applications. ٹھیک, جو نا یہ زیادہ جو روانڈا کا ہے نا جو کیسز, it is for the people who arrive by boat. ٹھیک, ان کو زیادہ یہ کانسنٹریٹ کر رہے ہیں. بات یہ ہے کہ جنہوں نے اپلیکیشن نہیں نہ کی وہ کوئی نہ کوئی اپلیکیشن کر لیں. ٹھیک, اپلیکیشن سے مراد اگر اسائلم کی اپلیکیشن ہے تو ڈو اندر اسائلم اپلیکیشن, یا ریکنسیڈریشن کر لیں اگر پہلی آپ کی بہت دیر ہو چکی ہے. یو آلویز کیپ ان ٹچ ود دی ہوم آفس ود سم تھنگ نیو. ٹھیک, جو لوگوں نے بالکل نہیں کی وہ بھی کوئی اپنی اپلیکیشن کوئی کر لیں, یعنی ان ٹچ ہو جائیں. دیکھو فیسیں بہت ہیں, کہتے ہیں فیسیں بہت زیادہ ہیں. آئی فلی اگری, فیسیں بہت زیادہ ہیں, لیکن اپلیکیشن کی اگر آپ افورڈ نہیں کر سکتے تو آپ انہیں ایگزامپشن کے لیے اپلیکیشن بھی دے سکتے ہیں فیسوں کی. ڈیفینیٹلی اس کے لیے ایک اچھے وکیل کی ضرورت ہوگی, اچھے وکیل کی. اور آپ کو بھی یہ ثابت کرنا پڑے گا کہ آپ کو جس گھر میں رہتے ہیں وہ کوئی آپ کو جو سپورٹ کر رہا ہے وہ نہیں زیادہ دیر سپورٹ کر سکتا. کوئی کام کی خود آپ کو شو کرنے کی اجازت ہی نہیں ہے, نہ آپ کو کام کرنے کی اجازت ہے. اس لیے آپ نے یہ ثابت کرنا ہے کہ میں ڈسٹیوڈ ہو گیا ہوں. ٹھیک, اور وہ کیسے کرتے ہیں, میں نے تو آلویز
It's a long application. पहले वो application भर लें. I think they should go with the professional. दूसरी बात ये applicationों के बगैर इस मुल्क में मुझे हमेशा मैं यही कहता हूँ, always keep in touch with the home office. अगर कुछ भी बात होनी होगी ना तो we still need. आज का मैं आपको बताता हूँ कि there is 1.3 million jobs available in this country. It's the biggest job ever done. और अपने लोधी साहब सोचिए ज़रा कि उनमें से लेबर बहुत है, राइट? हमारे जो यहाँ कैबेज है ना वो रॉट हो रहे हैं, स्ट्रॉबेरीज रॉट्स हो रही हैं क्योंकि लोग हमें काम करने के लिए नहीं मिल रहे. सही है. अच्छा, इसकी क्या वजह है? इतनी जॉब्स कैसे निकले, इसकी क्या वजह हो सकती है? ड्यू टू लॉट ऑफ कोविड पीपल जो है ना वो छोड़ के दूसरे कामों पे चले गए. ऐसा तो नहीं कि तनख्वाहें कम मिल रही हैं तो लोग काम नहीं कर रहे? देखिए, अनएम्प्लॉयमेंट इतनी नहीं है जितनी आप समझ रहे हैं. मैं तो जॉब्स की बात कर रहा हूँ. जॉब्स निकली है ना. पहली बात ये है कि इतनी जॉब्स जो ये देखिए, ये भी कह सकते हैं कि ईईसी फैक्टर भी बहुत है और इनकी इमिग्रेशन पॉलिसीज में बहुत है. पहले लोग आ जाते थे सीजनल पिकिंग में, काम किया चले गए, अब नहीं आ रहे. हाँ, तो वो शॉर्टेज तो है. शॉर्टेज है. और पहले जो लोग यहाँ थे, आई मीन यहाँ के लोग मैं ये कहने लगा क्लीनर लगा लें. You know there is a cleaning shortage of nearly 10,000 people in this country. लेकिन वो किसी स्किल्ड वर्क में तो आते नहीं है. लेकिन वो जो लोग आते थे काम करते थे, पिक चेरी पिक कर ली या किसी भी एग्रीकल्चर में, तो वो तो एक साइड थी, एक कॉर्नर था. तो बाकी जो स्किल्ड वर्कर हैं जैसे आप देखिए ना, आप स्किल्ड वो तो अभी भी आ सकते हैं. अच्छा, स्किल्ड का कोई ऐसा मसला ही नहीं कि स्किल्ड क्यों नहीं आ सकते. ऑल दे नीड इज अ लाइसेंस जो आपने एम्प्लॉय करना है. आपकी जॉब हो तो आप किसी को भी जॉब ऑफर करें और ही मस्ट बी स्किल्ड. वो स्किल्ड वर्करों की मैं बात ही नहीं कर रहा. जैसे एयरपोर्ट के ऊपर जॉब्स कितनी, एयरपोर्ट की जो ना वो थोड़ा सा और मसला है. इट्स नॉट अ स्ट्रेट फॉरवर्ड. मसला ये है कि वहाँ ट्रेनिंग चाहिए पहले फॉर सिक्योरिटी रीजंस. सही है, राइट? जब तक वो सिक्योरिटी रीजंस और पास ना हो, इट टेक्स टाइम. ठीक, वो तो इसलिए शॉर्टेज हुई है कि लोग शॉर्टेज को भी अब 1.3 मिलियन 1.2 मिलियन की. मैं बात ये कर रहा हूँ कि जैसे वेटर्स है वो नहीं मिल रहे लोगों को, राइट? बिकॉज पीपल हियर डू नॉट वांट टू वर्क देयर, राइट? लगा लो क्लीनर. मैंने तो देयर वाज अ लॉट ऑफ ईस्टर्न यूरोपियन और यू कैन से फ्रॉम द फार ईस्ट, श्रीलंकन्स, बांग्लादेशीज, और ये लोग काफी करते थे, राइट? क्लीनिंग. इनका कोई वीजा नहीं है. Right. मैं यहाँ आ रहा हूँ. They can't have people of unskilled people के आ जाएंगे वीजा लेंगे. जब तक इन्होंने ये खोला ना जैसे पहले वर्क परमिट था, राइट? इकोनॉमी में बहुत शॉर्टेज रहेगी. और अगर इकोनॉमी में ये शॉर्टेज रही ना तो यहाँ की इन्फ्लेशन रेट भी बहुत बढ़ जाएगा, फूड की प्राइसें भी बढ़ जाएंगी, राइट? उसका लॉन्ग टर्म इफेक्ट कौम को ही उठाना पड़ेगा टैक्सेस की सूरत में. हाँ, आपने सुना मलिक साहब ने यही कहा कि उनको थोड़ी सी अपनी पॉलिसीज़ में रिलैक्सेशन देनी पड़ेगी ताकि रिसेशंस की तरफ ना जाएं. हमें बहुत सारी जो हमें ईमेल्स मिलती हैं फैमिली के बारे में, और इसमें बहुत सारे हमारे लोग पूछते भी हैं. इसके बारे में थोड़ा सा बताइए. ये जो लोगों को शायद हमारी पिछली वीडियो से इतना इन्फॉर्मेशन ना मिली हो, फैमिली के जो ईमेल्स आई आपने देखी, इसके बारे में क्या? लोग पूछ रहे हैं ये नो फॉर डिवोर्स जो नया निकला है जी, इसका मतलब क्या है? जी, पहली वीक जब ये खुला है तो 13,000 एप्लीकेशन आई हैं एक वीक में. 13,000. नो, इसका मतलब है कि आपको ये साबित नहीं करना कि इसने ये कहा था मैं इसलिए नहीं रहना चाहता इसके साथ या उसके लड़की या लड़के के साथ. आप यही कह दें कि we just want a divorce. No reason. No reason. अच्छा. और उसका जो टाइम पीरियड है वो 6 मंथ है. विद इन 6 मंथ आपका डिवोर्स हो जाता है. और वो जो बाकी लीगल फॉर्मेलिटीज हैं वो वैसी ही रहेंगी. नहीं, डिवोर्स लॉ तो वही है ना. मेरा मतलब सिर्फ उन्होंने ये चेंजेस ये किया कि मेरा मतलब कि यू कैन गेट डिवोर्स विदाउट एनी फॉल्ट. पहले 5 फॉल्ट दिखाने पड़ते थे, राइट? अनरीजनेबल बिहेवियर या अडल्ट्री या 2 साल की अलैदगी या 5 साल की अलैदगी, राइट? ऐसी चीजें दिखानी पड़ती थी. ठीक है. अब इन चीजों की जरूरत नहीं है.
تو یہ ہے جو نو فالٹ ڈیورس کا ڈیورس یا نیا ہے. ٹھیک. فائنینس اینڈ چلڈرنس آر 3 ڈفرنٹ تھنگس. اب ٹھیک. اگر آپ نے اس میں لکھنا ہے ڈیورس میں کہ میں نے فائنینس کا ارینجمنٹ کرنی ہے یا لینے ہیں یا نہیں دینے, اس میں سے وہ اپلیکیشن آپ کو دینی پڑے گی. ٹھیک ہے. لیکن یہ کہتے ہیں کہ آپس میں فیصلہ کر لو, اس کا خرچہ بھی کم ہوتا ہے, وکیلوں کی بھی نہیں اتنی فیس دینی پڑتی, اور اس پہ ڈسپرسمنٹ بھی نہیں اتنی کاسٹ ہوتی ٹھیک. اگر خود ہی فیصلہ کر لیں. یعنی دونوں بیٹھ کے آپس میں اور دونوں وکیل ایک دوسرے کو لکھ کے پہلے ہی فیصلہ کہ کر بھائی یہ اتنا دینا, اس نے یہ کلین بریک کر لیں. ٹھیک. لیکن یہ ہوتی نہیں ہے. یہ ہوتی نہیں. کیونکہ ایگو پلیز اے لاٹ آف پارٹ. میں یہ اتنا امیر ہے, یہ وہ اتنی امیر ہے, اس کی اتنی تنخواہ ہے, مجھے کم مل رہے ہیں, مجھے زیادہ ملنے تو چاہیے. پھر یہ چلا جاتا ہے لٹیگیشن میں ہی. ٹھیک. اینڈ وہ لٹیگیشن کا فیصلہ جب تک نہ ہوا ڈیورس نہیں ہوتا. آپ کا فائنل ڈگری نہیں آتی. ٹھیک. اس کے لیے زیادہ اب فائنل آرڈر کہتے ہیں, پہلے ہم ڈگری ایبسولوٹ کہتے تھے, اب ہم اسے فائنل آرڈر کہتے ہیں ڈیورس کا. اس کا ٹائم دیکھیے اس لوگوں کو 2 سال ہو گئے ہیں وہاں, لیکن وہ 6 مہینے والا سلسلہ وہاں سے ختم ہو جاتا ہے. ہاں, پھر وہ دوسرے فیز یہ اپلیکیشن اگر چلتی رہی اور اگر یہ دونوں بیٹھ کے فیصلہ کر لیتے تو 6 مہینے میں ہو جاتا ہے. اور اگر ایک بھی آدمی آبجیکشن لیتا ہے کہ مجھے زیادہ ملنا چاہیے یا کم مل رہا ہے, تو پھر یہ چیزیں آگے جائیں گی, تو اس کا ٹائم بڑھ جائے گا. بالکل بڑھ جائے گا. اچھا, اور یہ جو بچوں کا ہے اس کے بارے میں, بچے ڈفرینٹ اپلیکیشن, نہ تو وہ ڈیورس میں آتے ہیں, نہ وہ تو اگر آپ کی علیحدگی بھی ہو جائے تو آپ اپلیکیشن دے سکتے ہیں کہ میں نے بچوں کو ملنا ہے, یا بچہ کا مجھے ریزیڈنس آرڈر چاہیے یا کانٹیکٹ آرڈر چاہیے, یا کتنا چاہیے. اکثر یہ بہت دیر لگتی ہے. دونوں پارٹیاں اگر تو انسانی طور پہ سوچا جائے تو دونوں پارٹیوں کو یہ چاہیے کہ بیٹھ کے اپنا کر لیں اور پلان بنا لیں کہ آپ اتنے دن رکھ لیں, میرے پاس اتنے ہیں. کیونکہ یہ ہمیشہ سوچنا چاہیے اپلیکیشن میں کہ اگر وہ میل ہے, ہی از دی فادر آف دا چلڈرنس, اگر وہ ماں ہے نا تو شی از اے مدر آف دا چائلڈ. یہ نہ کبھی بھولیں. ٹھیک. رائٹ. اور آبویسلی دونوں کو ہی اپنے بچوں سے ہی پیار ہے. رائٹ. اگر یہ نہ کہیں کہ میں نے, اگر آپ کے پاس پیسے ہیں تو ضرور مینٹیننس ان کو دیں بچوں کو اپنے کو, کیونکہ بچے تو بچے ہیں نا, آپ کے ہی ہیں نا. اور اگر ماں کو بھی یہ نہیں چاہیے کہ اگر اس کے پاس ریزیڈنس آرڈر ہے کہ باپ کو ملنا نہیں ہے, نہیں, باپ کو ملنے دینا چاہیے. Right? And it should be an equal opportunity for both of us. For the children, for their benefits. میں ہمیشہ کہتا ہوں جب بھی یہ سسٹم آئے نا, جس کے بھی کوئی ہو جائے, تو اسے نا اپنا ٹیمپریچر ہمیشہ لو رکھنا چاہیے. غصے سے نہیں, ہوش سے سوچنا چاہیے. رائٹ. کہ یہ جو فیصلے ہیں نا, یہ بچوں پہ کتنا افیکٹ کرتے ہیں, سائیکولوجیکل بچوں کو کتنا افیکٹ ہوتا ہے. اگر آپ سچی ماں یا سچے باپ ہیں تو آپ ضرور سوچیں گے. رائٹ. اور باپ تو اور ممتا یہی نہیں ختم ہو جاتی کہ میں ہی اچھی ہوں, میں ہی اچھا ہوں. نہیں, ایسے نہیں. دونوں کو مل کے یہ سوچنا چاہیے کہ دیکھو ہمارا تو گزارا نہیں ہوتا ساتھ میں, آبویسلی اسی لیے آپ سیپریٹ ہوئے ہیں کہ آپ کا گزارا نہیں ہوتا ساتھ میں. لیکن بچوں کو یہ ثابت کرنا چاہیے کہ ہم دونوں ہی آپ سے اتنا پیار کرتے ہیں, کیونکہ بچوں کو دونوں کا پیار چاہیے, as well as mother as well as father. تو میرا تو یہی ہے کہ جتنا بھی مل کے یہ فیصلہ ہو جائے, نہیں تو اس میں ٹراما بہت ہوتا ہے, نقصان ہے دونوں طرف سے, بچوں کا نقصان بہت ہوتا ہے, ٹراما بہت ہوتا ہے. دیکھیے پہلے آئیں گے کافکاس کی رپورٹ, سیکشن 7 کی رپورٹ, اگر پھر بھی لڑتے رہیں سائیکولوجیکلی رپورٹ, بچے کہاں جائیں گے بچوں کو لے کے آپ, یہ رپورٹ بنا لو, وہ رپورٹ بنا لو, وہ سارے کا سارا افیکٹ بچوں پہ ہوتا ہے. تو بچوں کی زندگی سے ٹرائی ٹو بی گرون اپ. ٹرائی ٹو گرون اپ. بڑی اچھی بات کی ملک صاحب نے کہ بچوں کے اوپر کوئی اثر نہیں پڑنا چاہیے. سب ایک سوال ہے, جن لوگوں کے پاس اثاثے یا ان کی انویسٹمنٹ ملک سے باہر یعنی برطانیہ سے باہر ہے, ان لوگوں نے اپنا اثاثے یا اپنی اکاؤنٹس یا انکم ڈکلیئر نہیں کی ہوئی اپنی ریٹرنز میں, اس پہ کیا اثر پڑ سکتا ہے؟ دیکھیے یہ جو سوال ہے نا, یہ آتا ہے منی لانڈرنگ میں, کہ آپ کے کوئی بھی پیسے کہیں بھی پڑے ہوں, آپ نے ٹیکس نہ دیا ہو, وہ بھی منی لانڈرنگ ہے. ٹھیک. اگر تو انوسنٹلی آپ نے پہلے نہیں کیا کسی نے اور اب کر دے تو ہی کین گیٹ اے لاٹ آف بینیفٹ فرام دا ٹیکس. ٹھیک. لیکن اگر ٹیکس والوں نے پکڑ لیا تو دے کوڈ چارج ہم فار منی لانڈرنگ اور ہائڈنگ دی. منی لانڈرنگ وہی ہوتا ہے نا, منی لانڈرنگ, ٹیکس ایویژن, منی لانڈرنگ, یہ سارا ایک ہی آ جاتا ہے. اسے کہتے ہیں پروسیڈس آف کرائم. ٹھیک ہے. سو اس سے پہلے کہ کوئی آپ کے پاس آئے,
آپ کو چاہیے کہ اپنی ڈکلیریشن کر دیں. ملک صاحب نے جو سوال تھا کہ بھی پیسے ملک سے باہر یعنی یونائٹڈ کنگڈم سے باہر کسی کے ہوں، جائیداد ہو، پیسے ہوں، انویسٹمنٹ ہو، ان کو ڈکلیئر کر دینی چاہیے، ورنہ یہ منی لانڈرنگ کے زمرے میں آ جاتے ہیں. آج کی نشست میں اتنا ہی ہے، اور پھر انشاءاللہ نیکسٹ جب بیٹھیں گے تو نئی باتیں بھی ہوں گی. آپ کے پاس بھی اگر کوئی ایسا سوال ہے جو آپ پوچھنا چاہتے ہیں ضرور ہمیں پوچھیے. ای میل نیچے لکھی ہوئی ہے، ٹیلی فون بھی ہے، اور ہم آپ کی خدمت کے لیے تیار ہیں. آپ کی طرف سے ہمیں ان کا شکریہ بھی ادا کریں گے، اور اگلے وقت تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے. اپنا بہت سا خیال رکھیے، دیکھتے رہیے ملک لیگل ٹی وی. تھینک یو سر. شکریہ لودھی صاحب، اور ناظرین کا بھی شکریہ. Thank you. for watching us. Thanks. You're watching MLS Legal TV. Share it and like it. Channel is for you. Your question answered here. MLS.